رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ خواب میں مسواک کر رہا ہوں تو میرے پاس دو آدمی آئے, ایک ان میں سے دوسرے سے بڑا تھا, تو میں نے چھوٹے کو مسواک دے دی, پھر مجھ سے کہا گیا کہ بڑے کو دو, تب میں نے ان میں سے بڑے کو دی۔ صحیح بخاری, حدیث نمبر 246۔